أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله ويدعو الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. يقول الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. آپ کہہ دیجئے، اللہ کہہ کر پکارو، یا رحمان کہہ کر، تم جو بھی کہہ کر پکارو گے تو سب اسی کے خاص نام ہیں، اور پکار کر مت پڑھو اپنی نماز میں، اور نہ چپ کے پڑھو، بلکہ اس کے درمیان بیچ کے راہ اختیار کرو، اور کہہ دیجئے تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، جو نہ اپنے لیے اولاد رکھتا ہے نہ اس کا کوئی ساجی ہے سلطنت میں، اور نہ کوئی اس کا مددگار جو ذلت کے وقت پر اس کی مدد کرے. اور اس کی بڑائی بیان کیجئے، بڑائی بیان کرنا. سجود و خشوع وغیرہ کی مناسبت سے یہاں دعا یعنی خدا کو پکارنے کا، اور دعا کی مناسبت سے اگلی آیت میں صلاۃ کا ذکر فرمایا. واقعہ یہ ہے کہ حق تعالیٰ کے ناموں میں سے مشرکین عرب کے یہاں اس میں اللہ کا استعمال زیادہ تھا، اس میں رحمان، وہ اس سے بالکل نامانوس تھے. البتہ یہود کے یہاں اس میں رحمان پر کثرت استعمال ہوتا تھا. عبرانی میں بھی یہ نام اسی طرح تھا جیسا کہ عربی میں ہے. دوسری طرف مسلمہ کذاب نے اپنا لقب رحمان الیمامہ رکھ چھوڑا تھا. قرض مشرکین حق تعالیٰ پر اس میں رحمان اطلاق کرنے سے بدکتے تھے اور وحشت کھاتے تھے. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے رحمان سنتے تو کہتے، محمد ہم کو تو دو خداؤں کے پکارنے سے منع کرتے ہیں، اور خود اللہ کے سوا دوسرے خدا کو یعنی رحمان کو پکار رہے ہیں. یہود کو یہ شکایت تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں رحمان کے ذکر ایسی کثرت سے کیوں نہیں ہوتا جس طرح ہمارے یہاں ہوتا ہے. دونوں کا جواب اس آیت میں دیا گیا کہ اللہ اور رحمان ایک ہی ذات کے منبع الکمالات کے دو نام ہیں. صفات و اسماء کے تعدد سے ذات کا تعدد لازم نہیں ہوتا. جو یہ چیز توحید کے منافی سمجھی جائے، رہی یہ بات کہ کسی ایک نام کا ذکر کثرت سے کیوں نہیں ہوتا، تو سمجھ لو کہ اللہ کے جس قدر اسماء حسنہ ہیں ان میں سے کوئی نام لے کر پکارو مقصود ایک ہی ہے. عنوانات و تعبیرات کے بدلنے سے معنون نہیں بدلتا. ہاں یہ ضرور ہے کہ ہر سخن اور ہر نقطے کے کچھ عجیب آداب ہوتے ہیں. جہری نماز میں اور اسی طرح دعا وغیرہ میں بہت زیادہ چلانا بھی نہیں، اور بالکل دوی آواز بھی نہیں، بیچ کی چال پسند ہے. موضوع القرآن میں ہے کہ مکے میں جب قرآن زور سے کی جاتی تو مشرکین سن کر قرآن اور اس کے بھیجنے والے اور لانے والے کی شان میں بدزبانی کرتے تھے، اس لیے آپ نے بہت آہستہ پڑھنا شروع کر دیا. اس پر یہ آیت نازل ہوئی، یعنی اس قدر زور سے پڑھو کہ مشرکین اپنے مجالس میں سنے. تبلیغ کا وقت مستثنا ہے، کیونکہ وہاں تو سنانا ہی مقصود ہوتا ہے، اور نہ اتنا آہستہ کہ خود تمہارے ساتھی بھی نہ سن سکیں اور ان کو فائدہ نہ ہو. افراد و تفرید چھوڑ کر درمیانی راستہ اختیار کیجئے، اس سے قلب متاثر ہوتا اور تشویش نہیں ہوتی. نماز کے بعد توحید خالص کا ذکر فرما کر سورت کو ختم کیا، یعنی ساری خوبیاں اور تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، جو اپنے ہر صفت و کمال میں یگانہ ہے اور قسم کے عیب و قصور اور نقص و فطور سے بالکل منزہ و مبرہ ہے. اس کے ذات کسی طرح کمزوری نہیں کہ جس کے تلافی کے لیے دوسرے کی حاجت پڑے. دوسرے سے مدد لینے میں تین احتمال ہو سکتے ہیں، چھوٹے سے مدد لی جائے جیسے باپ اولاد سے لیتا ہے، یا اپنے برابر والے سے جیسے ایک شریک دوسرے شریک کو مدد لیتا ہے، یا بڑے سے جس طرح کمزور آدمی ذلت و مصیبت کے وقت
بڑے آدمیوں سے سہارا لیتا ہے. اس آیت میں تینوں کی نفی کر دی گئی. لم یتخذ ولدا میں پہلے احتمال کی، لم یکن له شریک فی الملک میں دوسرے کی، اور لم یکن له ولی من الظلم میں تیسرے کی نفی کی. اور اس کے بعد فرمایا کبر ہو تکبیرہ، اس کی عظمت اور اللہ کی کبریائی کی طرف متوجہ فرمایا گیا. یعنی انسان کو چاہیے کہ حق تعالیٰ کی بڑائی کو زبان و دل سے اقرار کرے اور ہر طرح کے کمزوروں سے رفیع و برتر سمجھے. اور لطف یہ ہے کہ لم یتخذ ولدا میں نصارہ کا، اور لم یکن له شریک فی الملک میں مشرکین کا، اور لم یکن له ولی من الظلم میں یہود کا رد ہو گیا، جن کے یہاں خدا تعالیٰ گویا یعقوب علیہ السلام کے مقابلے میں تاب نہ لا سکے. علیہ اعظم باللہ، وہ کہتے ہیں کشتی میں اللہ تعالیٰ یعقوب علیہ السلام سے ہار گیا. استغفر اللہ. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں کوئی مددگار نہیں ذلت کے وقت، یعنی اس پر کبھی ذلت آئے گی نہیں کہ جس کے لیے مدد کی ضرورت پڑے. بادشاہوں کے ہاں مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو ان کی رفاقت اختیار کرتے ہیں، یہاں پر تو یہ قصہ بھی نہیں ہے. سورہ بنو اسرائیل کی دو آیتیں تلاوت کی گئی ہیں اور اس پر یہ سورت مکمل ہوئی. یہ آخر کی دو آیتیں ہیں. پہلے آیت کا شان نزول بیان کیا گیا کہ ایک رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں فرما رہے تھے، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان. تو مشرکین نے سن کر کہا کہ لو، ہم کو تو دو دو خداؤں کو پکارنے سے منع کرتے ہیں اور خود دو خداؤں کو پکار رہے ہیں. اس کا جواب دیا گیا کہ قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، تم اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو، یہ سارے اچھے نام اسی کے لیے خاص ہیں. چنانچہ ایک ہے اسم علم یعنی ذاتی نام، اور دوسرا صفاتی نام. اللہ کا ذاتی نام اللہ ہے جس کو علم کہتے ہیں، اور رحمان، رحیم، ستار، غفار وغیرہ یہ اللہ کے صفاتی نام ہیں. ترمذی شریف کے حدیث میں فرمایا گیا اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، من احصاها دخل الجنہ، جو ان ناموں کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت کا داخلہ نصیب فرمائیں گے، کیونکہ اس میں اللہ تبارک تعالیٰ کی صفات کا بیان ہے. اب اگر اللہ کے 99 نام صفاتی پکارے جائیں اور کوئی مشرک سن کر یوں کہنے لگے کہ تو 99 ناموں سے 99 خداؤں کو پکار رہا ہے، تو اس کے عقل کا دیوالیہ نکل گیا. اس کی ایک مثال آپ یوں سمجھیے، جیسے کسی صاحب کا نام ہے عبداللہ، یہ ان کا ذاتی نام ہوا، اور ان کے دوسرے صفاتی نام جیسے عبداللہ دودھ والے، بھینس والے، کھیتی والے، یا انجینئر اور ڈاکٹر، تب کوئی کہنے لگے کہ یہ 5-6 لوگ ہیں تو اس کا اعتبار نہیں ہے. اصل نام تو اس کا عبداللہ ہے، اور اس کا ڈاکٹر یا انجینئر ہونا یا دودھ والا بھینس والا ہونا اس کا صفاتی نام ہے. اب کوئی یوں نہیں کہے گا کہ 2-4 لوگوں کو پکار رہا ہے. اسی طرح اللہ یہ اللہ کا ذاتی نام ہے، اس میں علم جس کو کہتے ہیں، اور ماں باقی رحمان وغیرہ یہ سب صفاتی نام ہیں. ارشاد فرما جس نام سے بھی تم پکارو، جو اچھے نام ہیں وہ اسی کے لیے مخصوص ہیں. اور اپنے نماز میں قرآت کو نہ بہت زیادہ زور سے پڑھو نہ بالکل آہستہ، بلکہ درمیانی چال اختیار کرو. اس کی بھی وجہ یہ بنی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں قرآن کو زور سے پڑھتے تو مشرکین سن کر اس کا مذاق اڑاتے تھے، اور اگر ہم آہستہ پڑھیں تو پھر نماز میں شریک ہونے والوں کو اپنے ساتھیوں کو بھی سنائی نہیں دے گا، بلکہ وابتغی بین ذلک سبیلا، درمیانی چال اختیار کیجیے. چنانچہ روایتوں میں آتا کہ ایک رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گشت کے لیے نکلے، دیکھا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تہجد میں قرآن پڑھ رہے ہیں لیکن بہت آہستہ آہستہ. تھوڑا آگے بڑھے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا، وہ نماز میں قرآن پڑھ رہے ہیں اور بہت زور زور سے. جب صبح دونوں کی حاضری ہوئی تو ہر ایک کا اپنا ایک ذوق ہوتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر، آپ رات میں بہت آہستہ قرآن پڑھ رہے تھے، اس کی وجہ کیا تھی؟ کیا جواب دیا؟ انی اسمع من ناجی، جس سے میں سرگوشی کر رہا تھا، بات چیت کر رہا تھا، اس کو تو قرآن سنا رہا تھا، وہ سن رہا تھا، یعنی میں اللہ کو سنا رہا تھا، اور آہستہ پڑھوں تب بھی اللہ سنتا ہی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ آپ بہت زور زور سے پڑھ رہے تھے، کیا بات ہے؟ ارشاد فرمایا انی خذ الوسنان واطرد الشیطان، کہ میں سوتوں کو جگانا چاہتا تھا اور شیطان کو بھگانا چاہتا تھا، اس لیے زور سے پڑھ رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں سے فرمایا کہ ابو بکر، آپ تھوڑا اور زور سے پڑھیے.
اور حضرت عمر سے فرمایا کہ آپ تھوڑا آہستہ پڑھیے، یعنی وابتغی بین ذلک سبیلا کے درمیانی راہ اختیار کیجیے۔ اور آخری آیت میں ہے، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے لیے اپنے اولاد نہیں بنائی، کیونکہ اولاد تو اس کو چاہیے جو خود محتاج ہو، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس ایسی ہے کہ اس کا ہمسر اور ہم پلہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ قرآن مجید میں توحید کے اوپر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے، اور شرک ایک ایسا جرم ہے جس کے اللہ کبھی بھی معافی نہیں فرمائیں گے۔ قرآن نے صاف اعلان کیا، ان اللہ لا یغفر یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ شرکوں کو ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے، اس کے علاوہ جس کو چاہیں گے معاف فرمائیں گے۔ لیکن افسوس ہے کہ ہم نے شرک کو آج تک سمجھا ہی نہیں۔ ہمارے پاس شرک کی تعریف یہ ہے کہ کوئی آدمی مندر کے اندر جا کر کسی مورتی کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکے، ہم اس کو تو شرک سمجھتے ہیں، لیکن ماں باقی چیزوں میں جو شرک ہوتا ہے اس کا ہمیں احساس بھی نہیں ہے۔ قرآن مجید نے فرمایا، افرائے تو میں نے اتخذ الہہ ہوا، کہ آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا کہ جس نے اپنے خواہشات کو اپنا معبود بنا کر اس کی پرستش کی، یعنی نفسانی خواہشات کی پیروی کرنا بھی شرک ہے۔ چنانچہ عارفین نے لکھا ہے کہ اس دنیا میں اللہ کے علاوہ کسی بت کی اگر سب سے زیادہ پرستش کی گئی ہے تو انسان کا نفس ہے، یعنی سب کے زیادہ پرستش انسان کے اپنے نفس کی ہوتی ہے۔ اور بعض مرتبہ کوئی آدمی شرکیہ جملہ اپنے زبان سے نکالتا ہے اور ایمان کے دائرے سے خارج ہوتا ہے، اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ فرمایا، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے لیے اولاد نہیں بنائی، اور نہ ملک کے اندر سلطنت میں اس کا کوئی شریک ہے، اور نہ کوئی ایسا مددگار کہ تھکنے ہارنے کے بعد مجبور ہونے کے بعد اللہ کی مدد کرے۔ ظاہری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ تھکنے والا ہے نہ ہارنے والا۔ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ کبھی اس کو نیند آتی ہے نہ کبھی اونگ، تو پھر وہ تھکے گا کیسے؟ وکبرہ تکبیرہ، آپ اس کی بڑائی بیان کیجیے۔ چنانچہ اس آیت میں توحید کو بیان کیا گیا ہے۔ لم یتخذ ولدا سے عیسائیوں کا رد ہو گیا، جو یوں کہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں۔ فرمایا، اللہ تعالیٰ لم یلد ولم یولد ہیں، نہ ان سے کوئی پیدا ہوا نہ وہ کسی سے پیدا ہوئے، یعنی مطلب یہ کہ نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کے اولاد۔ ولم یکن لہ شریکٌ فی الملک، اس سے یہودیوں کا رد ہوا جو یوں کہتے تھے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ اللہ کی ایک مرتبہ کشتی ہوئی، یعقوب علیہ السلام نے اللہ کو اٹھا کر پٹک دیا، نعوذ باللہ من ذلک، یہ بدتمیزی ہے جو اللہ کے شان میں سے گستاخی کرتے ہیں۔ ولم یکن لہ ولی من الذل، اور اللہ تبارک تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ عاجز ہونے کے بعد اس کو کوئی مدد کرے۔ چنانچہ مشرکین اور یہود و نصارہ تینوں کا رد اس آیت میں آیا ہے۔ وکبرہ تکبیرہ، اور اللہ کے خوب بڑائی بیان کیجیے۔ چنانچہ نماز کے اندر جو ہم اللہ اکبر کہتے ہیں، یہ اللہ کی کبریائی بیان کرنا ہے، اور صرف زبان سے نہیں بلکہ ہمارے عمل سے، ہمارے زندگی کے ہر نقو حرکت سے اللہ کی کبریائی ثابت ہو۔ چنانچہ حدیث میں فرمایا گیا کہ الکبریائی وزاری والعظمت وردائی، کبریائی اور عظمت میرے ہی لیے ہے، جو اس میں ٹانگ اڑائے گا ادخلتہ النار، میں اس کو جہنم میں داخل کروں گا۔ تو انسان کو عاجزی اور انکساری بہت زیادہ پسند ہے، اور پسند کرنا چاہیے، اختیار کرنا چاہیے۔ چنانچہ حدیث کا مفہوم ہے کہ جو آدمی اپنے آپ کو بڑا بناتا ہے، بڑا سمجھتا ہے، غرور و تکبر کرتا ہے، کل میدان محشر میں اللہ تبارک تعالیٰ چونٹی کی شکل اس کو عطا فرمائیں گے، ہوگا تو انسان لیکن چونٹی کی طرح، اور لوگ اپنے پیروں سے اس کو روندیں گے۔ یہ اس بات کی دلیل ہوگی کہ تم اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے، تمہاری حقیقت اب تمہارے سامنے آ گئی کہ تمہاری حیثیت کیا ہے۔ اس لیے اٹھتے بیٹھتے ہمیں اللہ کی کبریائی بیان کرنا چاہیے۔ ہمارے استاد حضرت شمسی رحمۃ اللہ علیہ کی زبان پر ایک جملہ ہم نے بارہا سنا، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ بکرۃ واصیلا، یہ بہت پڑھتے تھے حضرت۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، اللہ بہت بڑا ہے اور تمام تعریف اللہ ہی کے لیے، صبح اور شام یعنی ہر لمحہ ہر لحظہ اسی کی تعریف ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی شرک سے محفوظ فرمائے، اور اپنی کبریائی و عظمت بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کا یقین ہمارے دل کے گہرائیوں میں پیوست فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔